मजमूई तौर पर हम एक हड हराम कौम है। रेवड़ के अंदर जो भेड़ें होती हैं ना, वो एक दूसरे के पीछे चलती हैं। वो ये नहीं सोचती कि हम जो एक्ट करने जा रहे हैं उसके असरात मुआशरे पर क्या पड़ेंगे। नाज़रीन, आप देखें डेली पॉइंट और मैं हूं आपका होस्ट आबद इकबाल। नाज़रीन, पाकिस्तान की जो बुनियाद है ये इस्लाम पर जुमे का जो दिन है ये मुसलमानों के लिए एक ईद से कम नहीं होता और हर मुसलमान की ये कोशिश होती है कि जुमा का जो दिन है ये पुरसकून जो है वो इसको गुजारा जाए। तो नाज़रीन, कल ही जुमे का दिन था और सियालकोट के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या जो है वो रूनुमा हुआ, जो कि सोशल मीडिया पे जो है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा जो है वो वायरल हो रहा है। तो नाज़रीन, आप जानते हैं कि कभी जो है वो मज़हब के नाम पे जो है वो किसी को कत्ल कर दिया जाता है, तो कभी किस मज़हब के नाम पे जो है वो किसी को तौहीन मज़हब के नाम पे जो है वो तशद्दुद किया जाता है और तशद्दुद करने के बाद जो है उसको आग लगा दी जाती है। तो क्या हमारा जो दीन इस्लाम है, हमारा जो मज़हब है, वो हमें ये सबक देता है कि इस्लाम के अंदर रहते हुए जो है वो आप इंसानियत के साथ इस तरह का जो सलूक है वो करें। आए दिन आए रोज़ जो है वो मज़हब की आड़ लेके जो है वो किसी न किसी को जो है वो उसको कत्ल कर दिया जाता है और कभी किसी को जो है वो गोली मार दी जाती है। तो नाज़रीन, इस हवाले से आज हमारे मेहमान हैं सर अब्दुल सत्तार साहब, जो कि डायरेक्टर हैं द विज़न इंग्लिश एकेडमी के। तो नाज़रीन, आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं कि कल वाला जो वाक़या है इस हवाले से जो है वो ये अपने ख्यालात का जो है वो क्या इजहार करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, क्या कहना चाहेंगे, कल जो एक अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ, आप उसको जो है वो किस नज़र से देखते हैं? आबद साहब, दिल बहुत मगमूम है और सूरत हाल कुछ ऐसी है कि इसके ऊपर क्या कहा जाए। हमारा मुआशरा कुछ इस तरह का बन चुका है कि हम इस तरह के जो वाक़यात होते हैं हम उसको ख़त्म करने की बजाय उसको हाईलाइट करते हैं, और हाईलाइट भी इस तरह से करते हैं कि ऐसे बंदे को जो ये रवैया अख्तियार करता है उसको हम मेन स्ट्रीम कर देते हैं। और अगर आज से कुछ अरसा पहले गवर्नर जो थे पंजाब के साबका, उनका नाम सलमान तासीर था, उनको एक बंदे ने मार दिया था जो कि उनकी सिक्योरिटी गार्ड का ही हिस्सा था, सिक्योरिटी टीम का ही हिस्सा था। तो उसको सुप्रीम कोर्ट ने सज़ा दी और बाकायदा तौर पे वो एक ब्लंडर किया था उसने, लेकिन हमने क्या रवैया अख्तियार किया, रियासत ने क्या रवैया अख्तियार किया, हत्ता कि हमारे जो वकला हजरात हैं उन्होंने भी उसको हार पहनाई और उसकी जनाब चेहरे के बोसे लिए गए। तो जब हम इस तरह का इमेज पेश करेंगे तो ये जो इस किस्म के लोग होंगे फिर ये मज़हब की आड़ लेकर के ऐसे ऐसे रवैये अख्तियार करेंगे कि हमें संभालना मुश्किल हो जाएगा, और उसका नतीजा हम आज इस इंतहा पसंदी की सूरत में भुगत रहे हैं। और इसके पीछे माजरा क्या है वो भी अगर आप मुझसे सवाल पूछेंगे तो मैं आपको बताऊंगा। सर, यहाँ पे इससे पहले ज़रा ये बताइएगा कि ये लोग कौन हैं, क्या ये इस्लामी दीन इस्लाम के पैरोकार हैं कि वो लोग इस्लाम को मानते हुए और उन लोगों ने जो है वो इस दीन इस्लाम की तालीम भी हासिल की, क्या दीन इस्लाम के अंदर इन चीज़ों को जो है वो रखा गया है कि वो इस तरह से के जो रवायात हैं या ये जो काम है ये कर सकें? आबद साहब, मजमूई तौर पर हम एक हड हराम कौम है, और सॉरी टू से कौम भी नहीं है, हम एक हजूम है जिसको रेवड़ कहा जा सकता है। और रेवड़ के अंदर जो भेड़ें होती हैं ना, वो एक दूसरे के पीछे चलती हैं। वो ये नहीं सोचती कि हम जो एक्ट करने जा रहे हैं उसके असरात मुआशरे पर क्या पड़ेंगे, मज़हब पर क्या पड़ेंगे, इंसानों पर क्या पड़ेंगे, इंसानियत पर क्या पड़ेंगे, और पूरी दुनिया में हमारा इमेज क्या बनेगा। हम इस चीज़ को भूल जाते हैं। जो मैंने ये कहा है कि हम डफर कौम है, वो इसलिए कहा है कि हम वर्काहॉलिक नहीं है। ये कॉन्सेप्ट है एक। वर्काहॉलिक से मुराद ये है कि आप जब फ्री हों जो मर्ज़ी करें, लेकिन जब आप किसी स्टेट की मशीनरी में, जब आप किसी रियासत के किसी पुर्जे के तौर पे काम कर रहे होते हैं, किसी ऑफिस में काम कर रहे होते हैं, तो आपको अपना मज़हब जो है वो साइड पे करके अपना काम पूरी दयानतदारी से करना होता है। और ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जिनको हम कुफार कहते हैं, वो ये समझते हैं, वो सब कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन जब वो ऑफिस वक्त में होते हैं उनको पता होता है कि ऑफिस वक्त जो है कितना कीमती है, क्योंकि वो उसकी तनख्वाह लेते हैं।
اور وہ اس تنخواہ کو پورا کرنے کے لیے، اس کا حق ادا کرنے کے لیے وہ اپنے مذہب کو ایک سائڈ پہ کر کے اپنے پورے ڈیوٹی آر پورے کرتے ہیں، اپنے پوری دیانتداری سے کام کرتے ہیں۔ تو یہ جو 2 بندے تھے جنہوں نے اس کو مارا ہے میرے بھائی، یہ وہ بندے ہیں جن کا اس مینیجر سے پہلے جھگڑا ہو چکا تھا۔ کس بات پہ؟ کہ یہ تنخواہ نہیں بڑھا رہا تھا ان کی، اور یہ جو بندہ سری لنکن تھا یہ سختی کر رہا تھا، ان کو ٹیوننگ کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ آپ یہاں آفس میں آ کے کام کریں۔ تو اس چکر میں انہوں نے اس پہ توہین مذہب کا الزام لگایا اور اس کو گھسیٹ کر باہر لا کر کے ظالمانہ طریقے سے جلا ڈالا۔ ایون کہ میں کیا کہوں، پاکستان کا پورا ایمیج جلا ڈالا، انسانیت کا پورا ایمیج جلا ڈالا، اور ہم کیا کہہ سکتے ہیں۔ سر آپ ایک صاحب علم ہیں، ایک صاحب علم ہونے کے ناطے دین اسلام کے اندر جو ہے وہ آئے روز توہین مذہب ہو گیا، یا جو ہے وہ توہین رسالت کے نام پہ جو ہے وہ آئے روز اس طرح کے جو ایجنڈے پیش کیے جاتے ہیں، اس طرح کی ہر آئے روز جو ہے وہ کسی نہ کسی کو جو ہے وہ سولی چڑھا دیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے جو ہے وہ آپ کے کیا خیالات ہیں؟ سر اس میں مولانا طاہر اشرفی صاحب کا جو شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ جو پروگرام ہوا ہے اس میں آپ ان کی گفتگو سن سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ تقریباً 250 کے قریب مقدمات جو ہمارے پاس آتے ہیں، جو مائنورٹیز ہوتی ہیں، مائنورٹیز تو نہیں کہنا چاہیے، انسان ہے، ان کا فرقہ کوئی اور ہو سکتا ہے اور ان کی سوچ کوئی اور ہو سکتی ہے، تو وہ انسان ہی، تو ان کے اوپر اس طرح کے الزامات لگ کے ہمارے سامنے پیش ہوتے ہیں، اور وہ موسٹلی جو الزامات ہوتے ہیں وہ غلط ہوتے ہیں، وہ صرف اور صرف اپنے مفادات کو حاصل کرنے کے لیے لگائے جاتے ہیں۔ تو جب ہمارا جو ایک تشخص ہے، یعنی وہ تشخص ہی ہے نا، اسلامی تشخص ہی ہے نا مولانا طاہر اشرفی، تو وہ ایک پاکستانی میڈیا پہ اتنی بڑی بات کر رہا ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ فیک ہیں زیادہ تر، اور لوگ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے مذہب کا نام استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ لوگ مذہب کو بھی بدنام کر رہے ہیں، پاکستان کو بھی بدنام کر رہے ہیں، پاکستان کی امیج کو بھی بدنام کر رہے ہیں، تو ان کو لگام ڈالنی چاہیے۔ سر اس بات پہ کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارا جو رہن سہن ہے وہ ایک بھیڑ نما جو ریوڑ ہوتا ہے اس کی مانند ہے۔ سر کل اگر 2 بندوں نے جو ہے وہ اس اشتعال کو جو ہے وہ شروع کیا، اور اس کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے جو ہے وہ کافی بڑی تعداد جو ہے وہ وہاں پر لوگوں کی جمع ہو گئی، کیا وہ لوگ جو دیکھنے والے تھے اس وقت موقع پہ موجود تھے، وہ بھی اس جرم کے اندر جو ہے وہ برابر کے شریک ہیں؟ جی بالکل، ہم سب ایک ریوڑ کی مانند ہے سر، ہماری سوچ بالکل بھی نہیں ہے، سوری ٹو سے ہماری بالکل کوئی سوچ نہیں ہے، اور مذہب کے نام پہ تو ہم بالکل ہی پاگل ہو جاتے ہیں، اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتے ہیں، اور نہ جانے کس قسم کے جو جھگڑے ہمارے دماغ میں چل رہے ہوتے ہیں، کس قسم کی نفرتیں ہمارے دماغ میں پل رہی ہوتی ہیں، وہ ہم ہجوم کا حصہ ہو کر کے وہ نفرتیں نکال رہے ہوتے ہیں۔ ویسے اگر ایک بندہ تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، لیکن جب وہ ہجوم میں چلے جاتے ہیں تو وہ جانور بن جاتے ہیں۔ تو کچھ بھی ہو سر، اگر اس نے توہین مذہب بھی کی تھی تو ہماری عدالتیں موجود ہیں، ریاست کا قانون موجود ہے جو اس کے لیے اس کا فیصلہ بہتر انداز میں کر سکتا ہے۔ ہم کو کسی نے حق نہیں دیا کہ ہم اٹھیں اس کو مار دیں، صرف مارے نہیں بلکہ اس کے کپڑے اتار دیں، اس کو ننگا کر کے آپ اس کو اپنی عدالت لگا کے بیٹھ جائیں اور اس کو ننگا کر کے۔ اور میں حیران ہوں عابد صاحب کہ اتنا ظالم معاشرہ ہے کہ وہ مر چکا ہے، ننگا پڑا ہوا ہے، اور لوگ ڈنڈے برسا رہے ہیں، پتھر برسا رہے ہیں۔ یار آپ کے ذہن میں کیا چیز چل رہی ہے اس وقت؟ تو مجھے تو سچی بات ہے بہت افسوس ہے۔ اور جو ہمارے علماء دین ہیں، اب ان کا امتحان ہے، وہ کھڑے ہو جائیں اور ان کو اپنی صفوں سے نکالیں اور بتائیں کہ یہ بھیڑیے ہیں، یہ اسلام کا نام غلط استعمال کر رہے ہیں۔ اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ تو ناظرین، سر عبدالستار صاحب جو تھے وہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔ اس بات پہ جو ہے وہ بالکل بھی شک نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ دین اسلام کے مذہب کے نام پہ جو ہے وہ اس طرح سے غصے کے ساتھ جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ پیش آتے ہیں کہ جس کی جو ہے وہ کوئی حد نہیں۔ دین اسلام جو ہے وہ نہ ہی ہمیں اس چیز کا جو ہے وہ سبق دیتا ہے، نہ ہی ہمارا جو مذہب ہے وہ اس چیز کا سبق دیتا ہے۔ کبھی ہم وہی لوگ جو کہ اس کے اندر اس طرح کے جو احتجاج وغیرہ ہوتے ہیں یا اس طرح کے جو اشتعال وغیرہ ہوتے ہیں اس کے اندر شامل ہونے والے وہ لوگ، کبھی انہوں نے جو ہے وہ مسجد کے اندر جا کے نماز جو ہے وہ اپنے پورے طریقے کے ساتھ نہیں پڑھی، لیکن جیسے ہی کوئی مذہب کے آڑ آ جاتی ہے، مذہب کے نام پہ جو ہے وہ کوئی بھی مسئلہ آ جاتا ہے، تو ان لوگوں کو جو ہے وہ بہت یہ سب سے آگے ہوتے ہیں اور یہ کوشش کرتے ہیں کہ جتنا زیادہ جو نقصان ہے وہ ہو سکے تو وہ ہم جو ہے وہ کر دیں۔
تو اس پہ جو ہے وہ اس بات پہ کوئی شک نہیں کہ اس وقت ہمیں ہمارے جو علماء حضرات ہیں ان کو آگے آنا چاہیے اور اس بات پہ جو ہے وہ ان کو اپنی صفوں سے باہر نکال دینا چاہیے، اور اسلام کے بارے میں اگر انہوں نے آج نہ بتایا تو یہ دیکھتے دیکھتے جو ہے وہ یہ معاملات جو ہے وہ بڑھتے جائیں گے، اور اس حد تک بڑھتے جائیں گے کہ ان کو جو ہے وہ بعد میں اس کو کنٹرول کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ تو میری بھی جو ہے وہ سبھی دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمیشہ جو ہے وہ دین اسلام کے مطابق چلنا چاہیے، اور ہمیں جو صحیح تعلیمات ہیں، صحیح جو اس کے بارے میں علم ہے اس کو جو ہے وہ سیکھنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں ہمیشہ سے اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہمیں دین اسلام پہ جو ہے وہ دین اسلام کے عین مطابق جو ہے وہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنے میزبان عابد اقبال کو سر عبدالستار صاحب کے ساتھ دی اجازت، اور دیکھتے رہیے ڈیلی پوائنٹ۔ اللہ حافظ۔